بہت زیادہ سپورٹی تھی بہت پہلے سے ہی. میں اپنی اسکول کی ہاؤس کیپٹن بھی تھی جو میں اے لیولس میں تھی آئی سی اے میں, اور آئی واز ون آف دا لکی ونس جس کو بہت زیادہ سرٹیفکیٹ اسپورٹس کے بیسس پہ ملے تھے. آئی واز اوارڈ ود میکسیمم نمبر آف سرٹیفکیٹس. اینڈ میرا پہلا ہی ڈیبیو جو میں بیڈمنٹن کی چیمپئن شپ کے لیے گئی تھی, بالکل ایک شوقیہ ایک جونیئر اور بہت ایک ایکسپیرئنس کے لیے گئی تھی, جو میرے کوچز نے مجھے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا تھا. تو میرا پہلا ہی ڈیبیو میرا میں مکسڈ ڈبلس کی نیشنل چیمپئن بن چکی تھی, اور وہ میرے لیے بہت زیادہ موٹیویٹنگ تھا بیکاز میرے پیرنٹس نے بھی مجھے بہت زیادہ اس طرف کیا کہ موٹیویٹ کیا, انکریج کیا, بیکاز اسپورٹس از آلویز ویری ہیلدی. میرا بیسٹ مومنٹ تھا کہ میں ساؤتھ ایشین گیمس میں میرا ویمن سنگلس میں برانز میڈل آیا, اینڈ آئی ایم دا اونلی پاکستانی فیمیل ٹو بیگ دا برانز میڈل ان ویمن سنگلس بیڈمنٹن ایونٹ ہیلڈ ان ڈھاکا. اور وہ فیلنگ میں کبھی بیان مطلب اٹس انبلیویبل اٹس انایکسپلینیبل جب آپ کے ملک کا جھنڈا جو ہے وہ آپ کی وجہ سے اوپر جا رہا ہوتا ہے. اٹس جسٹ یو نو اے ڈریم دیٹ ہیز کم ٹرو, اینڈ آئی ول آلویز چیریش دوز مومنٹس, اینڈ آئی ول آلویز میک شیور کہ میں بار بار ایکسپیرینس کر سکوں اور اپنے ملک کا نام روشن کر سکوں.